बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाल हुसैन इस्लामिक यूट्यूब चैनल में आप सबको दोबारा खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और वाक़या करबला के पस मंज़र पर मबनी है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दिए हुए बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए। नाज़रीन, करबला की लड़ाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथियों और यजीद की बारी फौज के दरमियान 10 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी में पेश आई। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के दौरे खिलाफत के आखिरी दिनों में तशद्दुद और बगावत का वक्त शुरू हो चुका था, जिसके नतीजे में इस्लाम के तीसरे खलीफा हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कत्ल हुआ और इसके बाद बगावत करने वालों ने कई दिनों तक मदीना मुनव्वरा को अपने कब्जे में रखा। चंद अयाम के बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को चौथा और आखिरी खलीफा मुकर्रर कर दिया गया। आप अलैहिस्सलाम मुसलमानों को मुतहिद देखना चाहते थे, मगर मुल्क शाम के गवर्नर मुआविया, जो कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कत्ल की साजिश का अहम हिस्सा थे, हजरत अली अलैहिस्सलाम की खिलाफत को कबूल नहीं कर पाए और इनके खिलाफ बगावत का ऐलान कर दिया। इस बात ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और मुआविया के दरमियान कशीदगी पैदा कर दी और इसके साथ साथ मुसलमानों को बंटवारा मिल गया। हजरत अली अलैहिस्सलाम के बाद वो तख्त उनके बेटे हजरत हसन अलैहिस्सलाम ने संभाला और कुछ वक्त के बाद उन्होंने मुआविया के साथ एक मुआहिदा किया ताकि मुआविया के साथ हुई कशीदगी को संभाला जाए और मुसलमानों को मुत्तहिद किया जाए। मुआविया, जो कि मुल्क शाम का हुक्मरान रहा, वो अपनी जिंदगी के बाकी सालों में अपने बेटे यजीद को हुक्मरानी के लिए तैयार कर गया, जो कि इस्लामी तारीख में खानदानी हुक्मरानी की बुनियाद रखना चाहता था। ये बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ साथ काफी लोगों के लिए काबिल कबूल नहीं थी। इनके इख्तिलाफ की वजह यह थी कि ऐसी हुक्मरानी इस्लामी तालीमात के खिलाफ है। इस पर यजीद ने अपने गवर्नर वलीद से कहा कि तुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहो कि मेरी खिलाफत कबूल कर लें, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इनकार करते हुए कहा कि हर वो शख्स जो मुझे जानता है कभी यजीद को कबूल नहीं करेगा। आखिरकार 28 रजब को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना छोड़कर मक्का की तरफ रवाना हुए, जहां पर इन्हें कूफे से बहुत सारे खत मसूल हुए जिनमें इनकी आमद और उनकी हमायत का जिक्र किया गया था। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम इब्ने अकील को इन खतों के जवाब में अपनी नुमाइंदगी करने के लिए कूफा भेजा। मुस्लिम इब्ने अकील को कूफे के लोगों ने बहुत पुरजोश इस्तकबाल दिया। कुछ वक्त के बाद आपने हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम को खत में लिखा कि कूफे के हालात बेहतर हैं, लेकिन कूफे के नए गवर्नर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के आने के बाद हालात बदलने लगे। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नुमाइंदे मुस्लिम इब्ने अकील और इनके कूफे में मेजबान हानी बिन उर्वा का कत्ल कर दिया गया और इस कत्ल में उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद का हाथ था। ऐसे हालात के बाद कूफे के लोगों का मन बदलने लगा और वो यजीद की ताकत की तरफ माइल होने लगे। दूसरी तरफ जब हजरत इमाम हुसैन को ये पता चला कि यजीद ने उमर बिन साद को इस काम पर लगाया है कि वो अपनी आर्मी लेकर हज जाने वाले काफिलों पर हमला करे और जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नजर आए इन्हें वही कत्ल कर दिया जाए। इसी वजह से हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक्के को हज के चंद दिन पहले ही छोड़ दिया और काबा में खुतबा देते हुए फरमाया कि मैं काबा की बेहुरमती बर्दाश्त नहीं कर सकता और दुश्मन काबे को नुकसान पहुंचाने की पूरी काबिलियत और इरादा रखते हैं। इसी वजह से हमें यहाँ से कूच करना पड़ेगा। 2 मुहर्रमुल हराम को उमर बिन साद की 90,000 की आर्मी करबला पहुंची। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने एक मुख्तसर खात में उमर बिन साद को ये लिखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके लोगों का पानी बंद कर दो और एक बूंद पानी भी इन्हें नसीब नहीं होना चाहिए। उमर बिन साद ने पैरवी करते हुए 5000 घोड़सवार सिपाही दरिया पर तैनात कर दिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एक साथी ने उमर बिन ज़ियाद से मुलाकात की और पानी की रसाई की दरख्वास्त की, जो उमर बिन साद ने रद्द कर दी। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने उमर बिन साद को एक और पैगाम भिजवाया जिसमें फौरी तौर पर जंग शुरू करने का हुक्म दिया। चुनाचे 9 मुहर्रम की दोपहर को उमर बिन साद हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खैमों की तरफ बढ़ते हैं और जंग का ऐलान करते हैं, मगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने और हजरत अब्बास ने उमर बिन साद से ये कहा कि जंग की शुरुआत कल सुबह तक मुलतवी कर दी जाए ताकि आज रात वो अपनी इबादत पूरी कर सकें। उमर बिन साद ने दरख्वास्त कबूल कर दी। जब रात हुई तो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने लोगों को इकट्ठा किया और फरमाया, तुम सब आजाद हो
رات کے اندھیرے میں نکل جاؤ لیکن کوئی نہ گیا۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ موت تو برحق ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے پوری رات عبادت میں گزاری۔ 10 محرم الحرام یوم عاشوراء کو حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ فجر کی نماز ادا کی، اور اس کے بعد ظہیر بن کین کو ایک طرف کی آرمی اور حبیب بن مظاہر کو دوسری طرف کی آرمی کی سربراہی کی ذمہ داریاں سونپی، اور حضرت عباس علیہ السلام کو علمدار بنایا۔ امام علیہ السلام کی آرمی میں 42 گھڑ سوار، 40 پیادے، جبکہ دوسری طرف یزید کی ایک بہت بڑی فوج تھی، اور یزید نے اپنے چیف کمانڈر شمر کو عمر بن سعد کی جگہ فوج کا سربراہ بنا کر بھیج دیا۔ عمر بن سعد نے سب سے پہلے آگے بڑھ کر پہلا تیر چلایا، تو اس کے ساتھ ساتھ عمر بن سعد کی آرمی نے حضرت امام حسین کی فوج پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ تیروں کی بارش سے حضرت حسین علیہ السلام کے تقریباً سارے پیادے شکار ہو چکے تھے۔ دونوں طرف لڑائی کا آغاز ہو چکا تھا۔ تلواریں، گورے، خون، چیخو پکار کا یہ سلسلہ کافی وقت تک جاری لگا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے خیموں پر تیر برسائے، جہاں پاک بیبیاں اور بچے محفوظ نہیں تھے۔ اس تیر بازی کو روکنے کے لیے حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھی اکیلے میدان میں لڑنے کے لیے اترے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش میں بہت سارے سپاہی پہلے سے ہی شہید ہو چکے تھے۔ اب حضرت امام حسین علیہ السلام کو بچانے کے لیے ان کے ساتھی ایک ایک کر کے آتے اور امام حسین کو خدا حافظ کہہ کے شہادت کا جام پیتے۔ واقعے میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ساتھ کل 72 شہادتیں ہوئیں۔ دوسری طرف جب حضرت عباس خیموں کے منتظر بچوں کے لیے پانی لینے کے لیے نکلے تو اکیلے دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے، تیروں کا شکار ہوتے ہوئے آخر کار آہستہ آہستہ دریا پر پہنچے، جہاں پر وہ خود پیاسے ہونے کے باوجود پانی نہیں پیتے اور پانی کا مشکیزہ بھر کر اپنے دائیں کاندھے پر لٹکاتے ہیں اور واپسی کی طرف مڑتے ہیں۔ دشمن یہ جانتا تھا کہ اگر پانی کی ایک بوند بھی ان کے خیموں تک پہنچ گئی تو وہ انہیں شکست نہیں دے پائیں گے۔ اس پر بڑی تعداد میں گھڑ سوار حضرت عباس علیہ السلام کا راستہ روکنے کے لیے آئے۔ دشمنوں نے جاریوں میں چھپ کر حضرت عباس علیہ السلام پر وار کیا اور ان کا دایاں بازو جس پر پانی رکھا ہوا تھا کاٹ دیا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے پانی بائیں کندھے پر اٹھا کر رکھا تو کافروں نے بایاں کندھا بھی کاٹ دیا۔ اس کے بعد آپ نے پانی کا مشکیزہ اپنے دانتوں میں رکھا اور سفر جاری کر دیا۔ دشمنوں نے آپ پر بہت تیر برسائے اور ایک تیر پانی کے مشکیزے کو جا لگا، جس میں سے پانی گرنے لگا۔ حضرت عباس نے اپنا گھوڑا دشمنوں کی طرف موڑا اور ان کی طرف بڑھنے لگے، لیکن ایک تیر حضرت عباس علیہ السلام کی آنکھوں میں بے بس ہو گیا اور پیچھے سے اس پر کسی نے زوردار وار کیا اور وہ گھوڑے سے نیچے گر گئے۔ آخری لمحات میں آپ علیہ السلام نے کہا کہ میں بی بی سکینہ سے پانی کا وعدہ کر کے نکلا تھا جو میں نہ لے جا سکا، تو مجھے خیموں کی طرف مت لے جانا، میں بیبیوں کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ دوسری طرف حضرت امام حسین علیہ السلام نے یزید کو اکیلے لڑنے کی پیشکش کی جو اس نے قبول کر لی، اور حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے راستے میں آنے والے ہر دشمن کو کامیابی سے ہٹاتے گئے اور آگے بڑھتے چلے گئے۔ اکیلے حضرت امام حسین علیہ السلام نے یزید کی آرمی کے بہت سپاہیوں کو گرا دیا۔ آپ لڑتے رہے اور زخم بھی کھاتے رہے۔ پھر ایک پتھر اچانک آپ کے سر پر آ کر ٹکرایا۔ جیسے ہی حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے چہرے سے خون صاف کیا تو ایک تیر حضرت امام حسین علیہ السلام کے دل میں پیوست ہو گیا، جس پر انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر حضرت حسین علیہ السلام نے اپنے سینے سے تیر کو نکالا اور اس سے کافی خون بہنے لگا، جس سے آپ کمزوری محسوس کرنے لگے۔ دشمنوں نے حضرت حسین علیہ السلام کی اس حالت کو دیکھ کر وار کرنا بند کر دیے۔ البتہ دشمن کے ایک سپاہی نے آپ علیہ السلام کے پیچھے سے تلوار کا وار کر دیا۔ اب دشمنوں نے امام حسین علیہ السلام کو گھیر لیا۔ ایسے میں 11 سال کا عبداللہ خیمے سے بھاگتا ہوا اپنے چچا کی طرف آیا۔ جب ایک سپاہی نے حضرت حسین علیہ السلام پر تلوار کا وار کرنا چاہا تو عبداللہ نے اپنے بازوؤں سے حضرت حسین علیہ السلام کو تلوار کے وار سے بچانے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں عبداللہ کا بازو کٹ
کیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے عبداللہ کو گلے سے لگایا تو اتنے میں ایک تیر عبداللہ کو لگا۔ اس وقت آسمان سے آواز آئی کہ ہم تمہارے اعمال اور قربانیوں سے مطمئن ہیں۔ شمر نے جب دیکھا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام لڑنے کے قابل نہیں رہے تو اس نے ایک سپاہی سے کہا کہ اب کہانی ختم کر دو۔ سپاہی حضرت امام حسین کی آنکھوں میں دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا اور واپس بھاگا۔ شمر نے پوچھا کہ تم نے کہانی کو ختم کیوں نہیں کیا؟ تو سپاہی کہنے لگا کہ امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں میں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا جو بہت ناراض ہیں۔ شمر نے دوسرے سپاہی کو بھیجا اور وہ امام حسین علیہ السلام کے پاس جب پہنچا تو وہ بھی خوف زدہ ہو کر واپس بھاگتا ہوا آیا اور کہنے لگا کہ میں نے حضرت حسین علیہ السلام کی آنکھوں میں حضرت علی علیہ السلام کو دیکھا ہے جو بہت ناراض ہیں۔ تو شمر خود اٹھ کر اس درخت کے پاس پہنچا جہاں امام حسین علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور اپنے لوہے جوتوں سے شمر نے آپ علیہ السلام کے سینے پر ایک زوردار وار کیا۔ حضرت حسین علیہ السلام زمین پر گر گئے۔ شمر نے جب حضرت امام حسین علیہ السلام کے اوپر سے وار کر کے گلا کاٹنے کی کوشش کی تو امام حسین علیہ السلام نے پوچھا کیا تم نے آج نماز پڑھی ہے؟ اس سوال نے شمر کو حیران کر دیا۔ شمر یہ نہیں سوچتا تھا کہ کبھی بھی وہ شخص جو حضرت امام حسین علیہ السلام کی حالت میں ہو وہ اس طرح کا سوال کر سکتا ہے۔ غصے اور پشیمانی میں شمر نے بڑھ کر ایک چاقو کی مدد سے بارہا حضرت امام حسین علیہ السلام کے گلے پر وار کیا۔ جب حضرت حسین علیہ السلام کے سر کو ان کے جسم سے جدا کیا تو آپ علیہ السلام اس وقت سجدے کی حالت میں تھے۔ جب شمر نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر کو جسم سے جدا کر کے اوپر کی طرف اٹھایا اور کہا خدا کی قسم تمہارا سر اٹھا تو رہا ہوں لیکن مجھے معلوم ہے کہ تم نبی کے نواسے ہو۔ جب شمر نے نیزے پر حضرت امام حسین کا سر اٹھایا تو عمر بن زیاد کے لوگوں نے حضرت امام حسین کے جسم پر موجود تمام چیزیں بانٹنا شروع کر دی۔ یہ تھا حضرت امام حسین علیہ السلام کی دردناک شہادت کا واقعہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں امام حسین علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔